واضح طور پر قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ حج کیا ہے، حج کی فضیلت کیا ہے اور حج فرض کب ہو جاتا ہے۔ حج کی فضیلت کا جو حساب ہے وہ کتنا ہونا چاہیے، آدمی پر حج فرض کب ہو جاتا ہے، ان ساری چیزوں کی تفصیل اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے ذریعے سے ہم تک پہنچایا ہے۔ میرے مختلف دوستوں، سب سے پہلی چیز رمضان کہ اللہ رب العزت نے ہمیں رمضان کا مہینہ عطا فرمایا اور رمضان کے بدلے میں ہمیں کیا ملے گا، اللہ رب العزت نے اس کو بھی بتایا کہ اگر ہم روزے کو رکھیں گے اور رمضان المبارک کے مہینے کو جیسا اس کا حق ہے اس کے مطابق گزاریں گے تو ہمیں کیا ملے گا، لعلہم یتقون لعلہم تتقون، کہ ہم اس کے بچے تقوی کو پالیں گے۔ کہ اگر ہم نے روزے کو رکھا اور رمضان المبارک کے مہینے کو اس کی عظمت کے ساتھ، جیسی اس کی عظمت ہے، جیسی اس کی بڑائی ہے، جیسی اس کی فضیلت ہے، جیسی اس کی برکتیں ہیں، ان سب کو لیتے ہوئے اگر ہم نے اس مہینے کو گزارا تھا تو ہمیں کیا ملے گا کہ ہم تقوی والے بن جائیں گے، ہم اللہ رب العزت سے ڈرنے والے بن جائیں گے۔ اسی طریقے سے نماز، کہ اگر ہم نماز کو پڑھتے ہیں اور خشوع خضوع کے ساتھ ہم نماز کو ادا کرنے والے بن جاتے ہیں تو نماز کے بدلے ہمیں کیا ملے گا، قرآن نے اس کو بھی بیان فرمایا کہ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یہ نماز جو ہے وہ بری باتوں سے ہم کو روک دے گی۔ اگر ہم اور آپ پابندی کے ساتھ نماز کو ادا کرتے ہیں تو نماز جو ہے ہمیں بری باتوں سے روک دے گی۔ یہ نماز کی خاصیت ہے۔ روزے کی خاصیت بتائی کہ روزے کے بدلے ہمیں کیا ملے گا، نماز پڑھنے کے بدلے ہمیں کیا ملے گا، اور پھر کیا آتا ہے حج، کہ جب ہم حج کو ادا کریں گے تو حج کے بدلے ہمیں کیا دیا جائے گا۔ تو میرے مختلف بزرگ دوستو، اللہ رب العزت نے حج کا بدل جو حج جو عبادت ہم ادا کریں گے، ہم حج کو کریں گے، اس کے بدلے ہمیں کیا ملے گا، اللہ رب العزت نے اس کو نہیں بیان فرمایا بلکہ یہ کہا کہ تم خود جا کر دیکھو کہ تمہیں کیا ملے گا۔ قرآن کی آیت ہے واضح، بالناس بالحج یأتوک رجالا، کہ اس کے گھر کی طرف جاؤ اور وہاں پر جا کر دیکھو کہ ہمیں حج ہم جو کرنے آئے ہیں اس کے عوض ہمیں کیا ملے گا۔ میرے محترم بزرگ دوستو، اسلام کے جو ارکان ہیں، اسلام کی جو بنیادیں ہیں، وہ پانچ چیزوں پر ہیں۔ اگر ہم اس دنیا میں اس کا مشاہدہ کرنا چاہیں کہ بنا بنیادوں کے کوئی چیز ہم کرنا چاہیں اور ہم کامیاب ہو جائیں تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ آدمی گھر بناتا ہے، اگر چار دیواریں وہ کھڑی نہ کریں اور سیدھا سیدھا صرف لینٹر ڈال دیں تو وہ مکان تیار نہیں ہو سکتا۔ اسی طریقے سے یہ اسلام بھی ہے کہ اس کی بنیادیں بتائی گئی، اس کے ارکان بتائے گئے، اس میں ان ارکانوں کے اندر ایک ارکان حج کا بھی ہے، جسے ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں اس معاشرے میں اس حج کو اتنی فضیلت نہیں دی جاتی اور اس کی فضیلت جو کہ ہم سب پر حج کرنا فرض ہے اس اعتبار سے ہم غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس کسی زمانے میں اتنا مال آ جائے گا تب دیکھیں گے کہ حج کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، جس طریقے سے زکوٰۃ کا ایک نصاب ہے،
زکات کا نصاب تو سب کو پتہ ہے، 7.5 تولہ سونا ہو، 51 تولہ چاندی ہو، یا اس کے علاوہ اتنے ہی مقدار میں ہمارے پاس کیش رقم موجود ہو یا مال تجارت ہو، تو زکات فرض ہو جاتی ہے۔ اب ہم اور آپ یہ سوچیں کہ حج فرض کب ہوتا ہے؟ تو میرے محترم بزرگ دوست کو فقہا نے جو مسائل بیان فرمائے ہیں اس میں حج کا جو نصاب بیان فرمایا اس میں یہ بتایا گیا کہ جو چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں ان چیزوں میں سے جو چیزیں ضرورت سے زائد ہوئیں، یعنی وہ ہماری ضرورتوں میں شامل نہ ہوں، اس کے علاوہ جو بھی مال ہمارے پاس ضرورت سے زائد ہو اور اگر ہم ان چیزوں کو فروخت کریں تو اتنا مال، اتنا پیسہ ہمارے پاس آ جائے جتنے میں حج کا سفر ممکن ہو سکے، یعنی جتنے میں ہم حج کر سکیں۔ تو میرے محترم بزرگ دوستو، ہم پر حج جو ہے وہ فرض ہو جائے گا۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، حج جو ہے بڑھاپے کی چیز ہے، جب ساری چیزوں سے نمٹ جائیں گے، بیٹے بیٹیوں کی شادی ہو جائے گی، پوتے پوتی والے بن جائیں گے، نواسا نواسی والے بن جائیں گے، تب جا کر ہم حج کو سوچیں گے۔ تو میرے محترم بزرگ دوستو، ہم اس معاشرے میں رہ کر بہت بڑی غلط فہمی میں مبتلا ہیں کہ حج کی جو فرضیت ہے وہ عمر کے اعتبار سے نہیں ہے کہ ہم جب 50 سال کے ہو جائیں گے تب ہم حج کریں گے، جب ہم 60 سال کے ہو جائیں گے تب ہم حج کریں گے۔ نہیں، حج تو کب فرض ہو جائے گا؟ جب آپ اس نصاب کے مالک بن جائیں گے جس کو فقہا نے بیان فرمایا ہے، یعنی وہ ضرورت سے زائد سامان جس کو اگر ہم فروخت کرنا چاہیں اور فروخت کر کے اتنا مال ہمیں حاصل ہو جائے اس سے ہم حج کا سفر کر سکیں، تو حج ہمارے اور آپ کے اوپر فرض ہو جائے گا۔ میرے محترم بزرگ دوستو، کتنے لوگ ایسے ہیں موجود جن پر حج جو ہے مالی اعتبار سے فرض ہے لیکن وہ حج کو نہیں کر پا رہے ہیں۔ میرے محترم بزرگ دوستو، ہم دنیا میں لوگوں سے تو چھپا سکتے ہیں کہ میرے پاس مال اتنا ہے اتنا نہیں ہے، ہم لوگوں کے سامنے رو سکتے ہیں، اپنی فقیر بننے کی دلیل دے سکتے ہیں کہ ہمارے پاس تو مال ہے ہی نہیں، ہمارے پاس تو پیسہ ہے ہی نہیں، لیکن میرے محترم بزرگ دوستو، قرآن میں اللہ رب العزت نے اپنی ذات کے بارے میں بتایا کہ انہ علیم بذات الصدور، میں تو تمہارے دل کے اندر جو بھید ہے، جو دل کے اندر باتیں آتی ہیں اس کو بھی میں جانتا ہوں۔ تو مال تو بہت دور کی
اس کی تاریخ بہت لمبی چوڑی تاریخ ہے جس کو تھوڑے سے وقت میں بتانا مشکل ہے، لیکن یہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک سب نے اس گھر کا تواف کیا ہے، یہاں عبادت کی ہے۔ لیکن میرے محترم بزرگ دوستو، ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ساری چیزوں سے ہم اور آپ فارغ ہو جائیں گے تب جا کر کہیں حج کے بارے میں سوچیں گے۔ وہ کہاں نے لکھا ہے، بہت سارے لوگ اس مسئلے کو بیان کرتے ہیں کہ میرے گھر میں میری جوان بیٹی ہے، پہلے اس کی شادی میرے ذمے ہے، بعد میں حج ہے۔ لیکن میرے محترم بزرگ دوستو، یہ اغلاط العوام میں سے ہے، غلط فہمیوں میں سے ہے کہ آپ کے پاس مال اتنا موجود ہے جس سے ہم حج ادا کر سکتے ہیں، پھر بھی ہم حج کو نہیں جا رہے ہیں تو ہم گنہ گار ہیں۔ ہم الٹی سیدھی رسموں میں آ کر، الٹی سیدھی باتوں میں آ کر حج کو نہیں کر رہے ہیں تو ہم سیدھے سیدھے گنہ گار ہیں۔ کتنے ایسے لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں جو کہ اپنے قبروں میں ہیں آج، جن کے دل کے اندر یہ حسرت موجود تھی کہ ہم بھی حج کریں گے لیکن کھلا کام کے بعد۔ میرے محترم بزرگ دوستو، نہ وہ کھلا کام ہوا نہ انہوں نے حج کو کیا، اور وہ مصداق بن گئے اس حدیث کے جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص پر حج فرض ہو گیا اور بنا وہ حج کیے انتقال کر گیا، اس دنیا سے چلا گیا، تو ہمیں کوئی واسطہ نہیں، کوئی مطلب نہیں کہ وہ نصرانی ہو کر مرے یا یہودی ہو کر مرے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، اتنی سخت وعید ہے اس شخص پر جس پر حج فرض ہو گیا ہو اور وہ حج کو ادا نہ کر سکے۔ بیت اللہ کا جانا اور وہاں پر طواف کا کرنا اور وہاں پر سعی کا کرنا، عرفات کے میدان میں قیام کا کرنا، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کو اللہ رب العزت نے نماز کا بدلہ بیان فرمایا، روزے کا بدلہ بیان فرمایا کہ روزہ ہم اس لیے رکھتے ہیں تاکہ ہم تقوی والے بن جائیں، نماز کو ہم اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ ہم برائی سے دور ہو جائیں، برائی سے بچنے والے بن جائیں۔ لیکن حج کا جہاں مسئلہ آیا، وہاں قرآن کریم کی آیتوں نے، قرآن کریم کی آیتوں سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ حج کیوں کرا اور کیوں کیا گیا، اس کا بدلہ جو ہے اللہ رب العزت نے قرآن میں بیان نہیں فرمایا، بلکہ یہ فرمایا کہ تم حج کرو، تم وہاں جا کر دیکھو کہ تمہیں کیا ملے گا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی، اس کے بعد سے جتنے بھی انبیاء آئے سب نے بیت اللہ کا طواف کیا، سب نے بیت اللہ میں عبادت کی۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد مسلسل وہاں عبادت اور طواف ہوتا رہا، حتیٰ کہ جب حضرت نوح علیہ السلام، جن کی عمر تقریباً 950 سال ذکر کی جاتی ہے کہ اللہ رب العزت نے انہیں 950 سال کی عمر دی، اور وہ اپنی جو قوم تھی اس کو سمجھاتے تھے، اللہ کی طرف دعوت دیتے تھے، لیکن کچھ لوگ تھے، چنندہ لوگ تھے جو ان کی باتوں کو مان گئے اور ان پر ایمان لے آئے، باقی جو لوگ نہیں مانے تو پھر اللہ رب العزت کا عذاب نازل ہوا جس کو ہم اور آپ طوفان نوح کے نام سے جانتے ہیں۔ اس وقت بیت اللہ جو تھا، یعنی کعبہ جو تھا، کیونکہ وہ جو اللہ کا عذاب آیا تھا وہ پانی کی شکل میں تھا کہ آسمان سے بھی پانی اور زمین کے نیچے سے بھی پانی نکل رہا تھا، تو اس وقت تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے کہ اس وقت جو ہے بیت اللہ کا جو نشان تھا جہاں پہ وہ بنایا گیا تھا وہ سب ختم ہو گیا تھا، اور حضرت نوح علیہ السلام نے جو کشتی تیار کی تھی
کہ ہاں کسی زمانے میں طوفان نوح آیا تھا، کیونکہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی جو کشتی تھی وہ ایک پہاڑ پہ دریافت کی گئی تھی، تو یہ پتہ چلا کہ زمین پر چلنے والی کشتی جو ہے وہ پہاڑ پر کیسے پہنچ گئی۔ میرے محترم بزرگ دوستو، یہ وہ اللہ کا عذاب تھا جس کی وجہ سے وہ کشتی پہاڑ تک پہنچ گئی۔ پھر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جو عذاب آیا تھا، اس کے بعد بیت اللہ کا نام و نشان مٹ گیا تھا، نہیں معلوم کہ کہاں پر بیت اللہ تھا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو، جو کہ عراق کے رہنے والے تھے، حضرت ابراہیم، پھر ان کو جو ہے وہی بھیجی گئی، اور وہ رات کے ذریعے سے جو کہ انبیاء علیہ سواری ہوتی تھی۔ براق کیا تھا؟ وہ ایک جانور تھا، گھوڑے سے اس کا قد تھوڑا نیچے تھا اور گدھے سے تھوڑا سا اوپر تھا۔ جو سواری تھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی، براق کے ذریعے سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو شام اور مصر کے درمیان ہجرت کروائی گئی۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام شام اور مصر کے درمیان تشریف لے آئے، تو پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت ابراہیم کے پاس بھیجا گیا اور ان سے پھر کہا گیا کہ چلو تم ہمارے ساتھ۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جب حضرت ابراہیم کی عمر جو تھی تقریباً 80 سال کی تھی، اور 80 سال کی عمر میں اللہ رب العزت نے انہیں ایک بیٹا عطا کیا تھا، جو کہ بڑی منتوں اور بڑی دعاؤں سے اللہ رب العزت نے اس کو عطا کیا تھا، جس کو ہم اور آپ حضرت اسماعیل کے نام سے جانتے ہیں۔ میرے محترم بزرگ دوستو، 80 سال کی عمر اور ایک بچہ اور اس کی بیوی حضرت ہاجرہ، تین لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام کے ساتھ ساتھ چلتے جا رہے ہیں، اور جب جا رہے تھے تو کچھ ایسی وادیاں بھی ملی جو سبز و شاداب تھیں۔ حضرت ابراہیم نے کہا یہاں رکنا ہے، حضرت ابراہیم نے منع کیا نہیں یہاں نہیں رکنا، حتیٰ کہ ایک سنسان وادی جہاں پر انسانوں کا کوئی نام و نشان ہی نہیں تھا، وہاں جا کر حضرت ابراہیم کو ٹھہرایا گیا، روکا گیا۔ جب وہاں پر اتارا گیا تو کالے کالے پتھروں کے علاوہ اور دور دور تک انسانی کوئی وجود نہیں تھا۔ تو پھر حضرت ابراہیم وہاں پر اترے اور پانی کو ڈھونڈنے لگے، کچھ کھانے پینے کی چیزوں کو ڈھونڈنے لگے، حتیٰ کہ وہ ادھر ادھر ڈھونڈتے رہے، انہیں کوئی چیز نہیں ملی۔ حضرت ابراہیم جو تھے وہ پھر ڈھونڈتے رہے نہیں ملی، تو وہ پھر سیدھے سیدھے چلنے لگے۔ تو حضرت ہاجرہ نے دیکھا کہ یہ ابھی تک تو پانی اور کھانے پینے کی چیزیں تلاش کر رہے تھے، اب یہ سیدھے سیدھے کہاں جا رہے ہیں۔ دو تین مرتبہ آواز دی، پھر یہ کہا حضرت ہاجرہ نے کہ تم سیدھے سیدھے کہاں جا رہے ہو؟ اگر اللہ رب العزت کا حکم ہے تو بے شک چلے جاؤ۔ اتنی سمسان آبادی، کالے کالے پہاڑوں کے علاوہ کچھ نہ ہو، اور ایک معصوم سا بچہ وہ پاس میں موجود ہو، اس کے بعد بھی بیوی یہ کہہ رہی ہے کہ اگر اللہ کا حکم ہے، اللہ نے کہا ہے تو بے شک چلے جاؤ، اللہ ہماری حفاظت کرے گا۔ یہ کون تھی؟ حضرت ہاجرہ، یہ نبی کی بیوی۔ حضرت ابراہیم جرنگ سے وہاں سے سیدھے سیدھے تشریف لے گئے، اور پھر حضرت ہاجرہ جو تھی وہ پانی کی تلاش میں ادھر ادھر نکلی، کبھی اس پہاڑ پر، سامنے جو پہاڑ تھا اس کو صفا کے نام سے منسوب ہے، جس کو صفا کہا جاتا ہے، کبھی اس پہاڑ پر دوڑ کے جاتی، کبھی دوسرے پہاڑ پر جاتی۔ دوسرا جو پہاڑ تھا اس کو مروہ کے نام سے جانا جاتا ہے، جسے حج کے درمیان جہاں پر سعی کی جاتی ہے، صفا مروہ، یہ وہی ہے، حج کے ارکان ہے جس کو حضرت ہاجرہ نے کر کے دکھایا۔ لیکن دونوں پہاڑیوں پر گھومتی رہی، پانی کہیں نہیں ملا۔ پھر وہ اپنے بچے کے پاس آئیں، دیکھا کہ حضرت اسماعیل جو ہیں اپنے ایڑی کو رگڑ رہے ہیں، تو اللہ رب العزت نے ان کی ایڑی کی رگڑنے کی وجہ سے وہاں سے ایک فوارہ، پانی کا چشمہ جاری کر دیا، جس کو ہم اور آپ
کے دوران آپ لوگ جائیں گے تو زمزم کا کنواں بھی وہاں موجود ہے. یہ وہی ہے جو حضرت اسماعیل کی ایڑی کے رگڑنے کی وجہ سے, پیاس کی شدت کی وجہ سے وہ آب زمزم کا چشمہ جاری ہوا. میرے محترم بزرگ دوستو, پانی جاری ہو گیا, اب وہاں پہ حضرت ابراہیم نہیں ہے, لیکن ایک قبیلہ جس کو جس قبیلے کا نام قبیلے جہرم ہے, وہ قبیلہ ایسا تھا کہ وہ کبھی کہیں جہاں پانی ملتا, اہل عرب میں کیونکہ پانی کی بہت کمی تھی تو جہاں بھی پانی ملتا تھا وہ اپنا پڑاؤ وہیں پہ ڈال لیتے تھے. تو جو وہ قبیلہ تھا وہ پانی کی تلاش میں جا رہا تھا. ایک پرندہ ہے جسے عربی میں قاطس کہا جاتا ہے اور اردو میں تیتہری بولا جاتا ہے. وہ پرندہ مورخ لکھتے ہیں اس پرندے کی خاصیت کہ جہاں پر پانی موجود ہوتا ہے وہ پرندہ بہت اونچائی سے پانی کو دیکھ لیتا ہے اور اس کی طرف چلنے لگتا ہے. جو جہرم قبیلہ تھا جب اس نے اس پرندے کو دیکھا کہ وہ اس طرف جا رہا ہے تو وہ سمجھ گیا, وہ سمجھ گئے اس کو وہ قبیلے والے کہ وہاں پانی موجود ہے. حتیٰ کہ اس پرندے کے پیچھے پیچھے وہ قبیلہ چلنے لگا اور جب وہ پہنچا تو دیکھا کہ ایک معصوم کا بچہ اور ایک عورت وہاں موجود ہے اور پانی کا چشمہ وہاں سے جاری ہے. اس قبیلے والوں نے اجازت طلب کی اور یہ کہا کہ کیا ہم اس پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, تو حضرت ہاجرہ نے اجازت دے دی اور وہ قبیلہ وہیں آباد ہو گیا. تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں جو طوفان نوح آیا تھا, اللہ کا عذاب آیا تھا, اس کے بعد بیت اللہ جو ہے وہ بالکل اس کا نام و نشان مٹ چکا تھا, وہاں کوئی بھی آباد نہیں تھا. پھر اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم کو بھیجا وہاں پر. حضرت ابراہیم, حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ وہاں پر آئیں. پھر اس کے بعد یہ قبیلہ آباد ہوا, حتیٰ کہ شادیاں وغیرہ ہونے لگی اور پھر مکہ کی جو بستی تھی وہ آباد ہوئی اور اللہ رب العزت نے وہاں سے دو نسلوں کو چلایا. حضرت ابراہیم کو حضرت اسماعیل کی شکل میں ایک اولاد دی اور دوسری اولاد حضرت اسحاق کی شکل میں دی. حضرت اسماعیل سے جو نسل چلی وہ اہل عرب یعنی بنو اسماعیل کہلاتی ہے, اور حضرت اسحاق جو حضرت ابراہیم کے دوسرے بیٹے ہیں ان سے جو نسل چلا, ان سے جو نسل چلی وہ بنی اسرائیل, بنو اسرائیل کہلائی. بنو اسرائیل میں تو بہت سارے نبی آئے, بہت سارے انبیاء آئے, لیکن بنو اسماعیل میں کوئی نبی نہیں آیا. آخر میں جو نبی آئے وہ ہمارے اور آپ کے پیارے نبی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. میرے مختلف بزرگ دوستو, تو ہم اور آپ اس دل میں یہ جو نیت ہے ہماری, نیتیں تو سب کی ہوتی ہیں, جیسے جنت میں جانے کی چاہت ہر مسلمان کی ہوتی ہے, ہر چھوٹے بڑے کی ہوتی ہے, لیکن جنت میں جانے کے لیے مرنا ضروری ہے. تو مرنے کی چاہت کسی کو نہیں ہے,